السلام علیکم، یہ جی جبل رحمت ہے، یہ عوام کا رش آپ دیکھ سکتے ہیں جی، ماشاء اللہ. یہ جی دیکھ سکتے ہیں آپ، کئی لوگ اوپر کی طرف آ رہے ہیں اور کئی لوگ نیچے کی طرف جا رہے ہیں، یہ بالکل سیڑھیوں کا راستہ جا رہے ہیں اور اکثر لوگ خود پہاڑوں پہ چڑھ کر ہی جاتے ہیں. ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اپنے گھر بلائے، ہر مسلمان انشاءاللہ ہم آپ کو اس کے علاوہ اور بھی زیارتیں دکھائیں گے مکہ مکرمہ کی.